1 जुलाई से जो नए चार्जेस आ रहे हैं अगले महीने से, वो मैं आपको बता देता हूँ। बिजली सार्फिन पर फिक्स्ड चार्जेस लगा दिए गए हैं, यानी आप बिजली इस्तेमाल करें ना करें, घर को ताला लगा के चले जाएं, कोई मसला नहीं है। आपको ये बिल देना ही पड़ेगा। जो मीटर हल्का हल्का हिलेगा उसका तो अलग से है, लेकिन ये फिक्स चार्जेस हैं, ये तो देने ही पड़ेंगे। और ये 1 जुलाई से होगा जी। बहाना 200 रुपए से लेके 1000 रुपया फिक्स कर दिया गया है। ये तो हर सूरत में आपने देना ही देना है, सिर्फ आपने मीटर लगवाया हुआ है इसलिए ये आपका कसूर है। तो 200 रुपए से 1000 रुपए तक 1 जुलाई से जी। उसके बाद सार्फिन पर महाना 200 ता 1000 रुपए फिक्स चार्जेस, तिजारती सार्फिन पर मुकर्ररा चार्जेस में 300% और सनती इस्तेमाल पर 355% इजाफा किया गया है। और महाना 301 से 400 यूनिट इस्तेमाल करने वाले घरेलू सार्फिन 1 जुलाई 2024 से 200 रुपए महाना के फिक्स चार्जेस देंगे। और इस तरह मुख्तलिफ कैटेगरीज हैं और ये 1000 रुपए तक आपको देना पड़ेगा। उसके बाद खुशखबरी सुनाई गई। असल मसला ये नहीं है कि ये बिजली की कीमतें क्यों ज्यादा हैं, असल अफसोस ये होता है कि ये अपने अल्ले तल्ले कम नहीं कर रहे, पेट्रोल अपना कम नहीं कर रहे, अपना मराआत खत्म नहीं कर रहे, अपना प्रोटोकॉल खत्म नहीं कर रहे, अपने पे जो ऊपर खर्च कर रहे हैं वो खत्म नहीं कर रहे। वजीर आजम हाउस की जो केक पेस्ट्री हैं वो खत्म नहीं हो रही, पार्लियामेंट हाउस में जो केक पेस्ट्रियां चलती हैं वो खत्म नहीं हो रही, और वो 24 घंटे जो सेंट्रली एयर कंडीशन सारी इमारतों में घूमते हैं वो खत्म नहीं हो रहे। और ये इमरान खान साहब ने किया था, और वो बाहर लॉन में बैठ के अपना काम करते थे। एसी उन्होंने कम करवा दिए थे और उन्होंने कहा था कि बाहर नेचुरल लाइट में आप लें और नेचुरल वेदर को एंजॉय करें। तो ये सिलसिला है। और 9 और 10 अप्रैल की दरमियानी शब जो वो डायरी लेके निकला था प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान वजीर आजम हाउस से, उस वक्त भी वो बाहर लॉन में बैठा एक नॉर्मल वेदर में बैठ के वो काम कर रहा था। तो वो आपको पसंद नहीं आया। तो इसलिए अब आगे है जी महंगाई। मुसलसल महंगाई में इजाफा हो रहा है, और ये कह रहे थे कि जी महंगाई तो बहुत कम हो गई है। तो मेरी बात हो रही थी एक माहिर मईशत, बहुत ही अच्छे, वो कहते हैं 38% तक महंगाई गई और अब उससे ऊपर इजाफा हो रहा है। पिछले साल 38% हुई, इस साल जो 38% है उसमें मजीद 12% ऊपर जा रही है। तो ये उसको कह रहे हैं कि 12% पिछला नहीं बता रहे, इस साल का बता रहे हैं कि इस साल 12% बढ़ेगी। 38% पिछले साल बढ़ी, उसमें 12% और ऐड कर लें तो ये कितने परसेंट होगी? ये होगी जनाब 50%। ये 50% महंगाई बढ़ी, लेकिन ये कह रहे हैं 12% बढ़ी। अब ये सामने मेरे हैं जी, इस हफ्ते का भी पिछले हफ्ते 1.3% हुई थी, इजाफा हुआ था महंगाई में, और उस 1.3 में मजीद इजाफा हो गया है, 1% का और इजाफा हो गया है। और मुल्क में मुसलसल चौथे हफ्ते महंगाई की शरह में रिकॉर्ड इजाफा किया गया है। रिकॉर्ड इजाफा मुसलसल चौथे हफ्ते में ये इजाफा हो रहा है। और एक हफ्ते में 25 अशिया की कीमतों में मजीद इजाफा हुआ इस हफ्ते भी, और ये चौथा हफ्ता चल रहा है, एक महीने से ऊपर इंक्रीज हो रही है। और इसमें महंगाई किस में हुई है जी? टमाटर 63 रुपए फी किलो इजाफा हुआ है। 63 रुपए फी किलो इजाफा हुआ है, और उसकी टमाटर की कीमत है जी 160 रुपए फी किलो। आलू महंगा हो गया है, प्याज महंगा हो गया है, केले महंगे हो गई हैं, दाल मूंग महंगी हो गई है, लहसुन और अंडे, और उसके बाद आपका दाल चना, दूध, और इसी के तरीके से जी दूध महंगा हुआ है, दाल माश महंगी हुई है, बीफ की जो गोश्त है चीनी महंगी हुई है, आटा महंगा हुआ है, गोश्त महंगा हुआ है। यानी कोई भी चीज ऐसी नहीं जो कि आपकी कम हुई हो। चावल महंगे हुए हैं, जिंदा मुर्गी महंगी हुई है, दाल मसूर, पेट्रोल और डीजल सस्ता हुआ है, बाकी सब चीजें ये महंगी हुई हैं। उसके बाद है जी अब ये पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान एक आपको मैंने बताया ये नूरा कुश्ती थी, और वो नूरा कुश्ती कल खत्म हो गई है, और मुज़ाकरात हुए, ये सब कुछ हुआ, ये सब कुछ खेल खेल चलता रहा जनाब, और टोपी ड्रामा चलता रहा। और कल जो एस्टेब्लिशमेंट के बहुत ही मायानाज इस वक्त तर्जुमान हैं गैर सरकारी फैसल वाडा साहब, तो उन्होंने कल कह दिया, उन्होंने कहा जी डंडे के जोर पे बजट मंजूर होगा, किसी की जरूरत नहीं है कि वो हिल सके। अब उनसे पूछा गया जी पीपल्स पार्टी, उन्होंने कहा मैं पीपल्स पार्टी को क्या जानता हूं, मैं बता रहा हूं कि डंडे के जोर पे होगा, डंडे के जोर पे होगा, डंडे के जोर पे होगा। और वो ये बात कर रहे थे, हालांकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी
کہ یہاں رکھ کے انہوں نے کہا کہ ان کو سینٹر بنوانا ہے، انہوں نے بنوایا۔ فیصل واڑہ صاحب ہیں، اورنگزیب صاحب ہیں، کاکڑ صاحب ہیں اور آپ کے نقوی صاحب ہیں۔ تو بہرحال فیصل واڑہ صاحب کی بات پوری ہوئی اور چند گھنٹوں کے بعد خبر آئی کہ جناب پیپلز پارٹی کے تحفظات دور ہو گئے ہیں اور اب وہ بائیک آؤٹ ختم کرے گی اور کل سے سیشن بجٹ سیشن کو اٹینڈ کرے گی اور اپنا حصہ ڈالے گی اور اس کو اپروو کروائے گی۔ تو یہ ہے صورتحال اور یہ ہے سچویشن۔ آگے بڑھتے ہیں جی کچھ اور خبروں کی طرف، کیونکہ خبریں بہت زیادہ ہیں اور میں نے کہا ذرا پہلے آپ کو بتا دوں کہ یہ ساری صورتحال ہے۔ تو ان حالات میں آپ ذرا خود سوچیں کہ ان کو کیا ملے گا اور پاکستان کے عوام کیا سوچیں گے، پاکستان کے عوام ان کو کیا دے سکتے ہیں سوائے اس کے کہ ان کے تو دکھوں میں اضافہ ہو رہا ہے۔ تو اسی طریقے سے جی پاکستان پیپلز پارٹی نے ختم کر دیا اور اس طریقے سے یہ معاملہ ہو گیا ہے اب ختم۔ دوسری جانب یہ کیا کر رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں کہ اب عوام جو ہیں وہ اٹھیں بھی نہ، احتجاج بھی نہ کریں، اور پاکستان تحریک انصاف نے دفعہ 144 کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے اظہر صدیق صاحب نے، اور وہ دفعہ 144 پورے صوبے میں لگا دی گئی ہے، اور ساتھ ہی پاکستان تحریک انصاف نے دفعہ 144 کی بھی مذمت کی ہے اور انہوں نے کہا کہ یہ دستور سے انحراف ہے اور یہ صرف اور صرف سیاسی اسیران کو جیل میں رکھنے کا قانونی اور اخلاقی جواز پیدا کر رہے ہیں، اور وہ بھی نہیں رہا۔ بے شمار اس وقت لوگ ہیں جو کہ گل سڑ رہے ہیں بیچارے جیلوں میں بغیر کسی مقدمے کے، بغیر کسی ٹرائل کے، اور پاکستان تحریک انصاف نے یہ بھی کہا ہے کہ شہریوں کے بنیادی آئینی حقوق سلب کر کے غیر اعلانیہ مارشل لا نافذ کر دیا گیا ہے، اور پی ٹی آئی دستور سے مجرمانہ انحراف کی ہر کوشش کے خلاف مزاحمت کرے گی اور دفعہ 144 کے نام پر نوٹیفیکیشن کے ذریعے شہریوں کے حقوق معطل کر دیے گئے ہیں، اور چیف جسٹس سے اپیل کی ہے کہ وہ 144 کی آڑ میں بنیادی حقوق سلب کرنے کا نوٹس لیں۔ تو مجھے نہیں لگتا کہ ایسا کچھ ہوگا۔ ہاں البتہ جو ریلیف مل رہا ہے، عدالتیں ابھی تک رجسٹ کر رہی ہیں 9 مئی کے مقدمات، ابھی اس میں پانی میں مدھانی ماری جا رہی ہے جی، اور پانی سے کوشش کر رہے ہیں کہ مکھن نکلے، وہ نکلنا نہیں ہے۔ عمر سرفراز چیمہ، سابق گورنر ڈاکٹر یاسمین راشد، اعجاز چودھری صاحب، ان کے مقدمات کی سماعت تھی اور 25 جون تک ملتوی کر دی گئی ہے۔ ضمانتوں پر دلائل مانگے جا رہے ہیں اور اے ٹی سی جج تھے ارشد جاوید صاحب رخصت پر تھے، ڈیوٹی جج نے اس کی سماعت کی ہے، اور تھانہ گلبرگ، نصیر آباد، ماڈل ٹاؤن، یہ وہ مقدمات ہیں 9 مئی کے، اور ان کی ابھی تک ضمانتیں ہی نہیں ہو رہی اور 1 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے یہ سیاسی اسیران پہ۔ اسی طریقے سے عمران خان صاحب کی درخواست جو ہے الیکشن میں مبینہ دھاندلی کی درخواستوں پہ جلد سماعت کے لیے سپریم کورٹ سے رجوع کر لیا گیا ہے، اور حامد خان صاحب جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہیں، انہوں نے ایک درخواست دی ہے 8 فروری انتخابات میں دھاندلی کی انکوائری کی درخواست زیر التوا ہے، انہوں نے کہا چیف جسٹس صاحب سے، اور میں واپس آ گیا ہوں، لہٰذا یہ درخواست ارلی ہیئرنگ کی درخواست ہے، جلد سماعت کی درخواست ہے، اس کو مقرر کیا جائے، اور 25 جون کی تاریخ مانگی ہے جی، 25 جون کو وہ کہتے ہیں اس تاریخ درخواست کو ہماری سنا جائے، جو کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے، مکمل طور پہ ہوئی ہے، اور اس کا تدارک کرنے کے لیے سپریم کورٹ میں پیٹیشن پینڈنگ پڑی ہے، اور یہ وہ درخواست ہے، وہ پیٹیشن ہے جس کا ذکر عمران خان صاحب نے جب ویڈیو لنک کے ذریعے سپریم کورٹ آئے تھے، حاضر ہوئے تھے، تو انہوں نے اس وقت بھی چیف جسٹس قاضی فائز صاحب سے کہا تھا کہ ہماری زیر بنیادی حقوق سے متعلق پیٹیشنز ہیں، الیکشن دھاندلی سے متعلق درخواستیں آپ کے پاس پڑی ہیں، ازراہ کرم آپ ان کو سن لیجئے، اور یہ وقت کا تقاضا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جی ایک اور کیس وہ ہے سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں سے متعلق جو کیس کی سماعت تھی، ایک ہیئرنگ ہو چکی تھی آلریڈی، پہلے ایک فل بینچ نے آرڈر سسپینڈ کیا ہوا ہے، مخصوص نشستیں جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے حصے میں آنی تھیں، سنی اتحاد کونسل کے حصے میں آنی تھیں، خواتین کی اقلیتی، وہ 77 سیٹس ہیں، 77 سیٹس ہیں جو کہ الیکشن کمیشن نے اٹھا کے دے دیں باقی جماعتوں کو، اور ان کو 2/3 اکثریت دے دی گئی تھی، ایک باقاعدہ طور پہ ایک پلان کے تحت یہ سب کچھ کیا گیا تھا۔ تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب کی صدارت میں فل بینچ نے اس کو معطل کر دیا تھا، تمام اراکین اس وقت وہ سب کے سب معطل ہیں، کیونکہ چوری اور پھر ڈکیتی اس طرح کا سلسلہ چل رہا تھا۔ تو اب سماعت 24 جون کو ہوگی، فل کورٹ اس کی ہیئرنگ کرے گا جی، اور یہ پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف اپیل کی ہوئی ہے سنی اتحاد کونسل نے، اور دیکھتے ہیں کہ اس پہ کیا ہوتا ہے۔ بہرحال آگے دیکھیے جناب ہوتا ہے کیا، اور ایک طرف ہے پاکستان تحریک انصاف کا دفتر ہے، اس کو سرکار آ کے توڑتی ہے، سیل کرتی ہے، توڑ پھوڑ کرتی ہے، دوسری طرف
مسلم لیگ ہاؤس کا دفتر ہے، جلاؤ گھراؤ ہے، 9 مئی کے واقعات میں اس کو ڈالا ہوا ہے، اور اس میں ایک سال سے زیادہ 13 مہینے 14 مہینے ہو گئے ہیں لوگ، پاکستان کے کارکن، سیاسی اسیران وہ جیلوں میں گل سڑ رہے ہیں، لیکن ان کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔